अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कल हमने एक्सरसाइज नंबर 3.2 का पहला क्वेश्चन, जिसके दो पार्ट हैं ए और बी, वो भी कर लिया। और क्वेश्चन नंबर 2 जो है स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स, जिसके ए से जे तक पार्ट हैं, वो भी कर लिए। अब आज क्या करना है आज हमने करना है क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? द नंबर्स 13 एंड 31 और प्राइम नंबर्स। ये तो पता ही है आपको कि 13 और 31 क्या है, ये प्राइम नंबर्स है। प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? प्राइम नंबर्स ऐसे नंबर्स जिनके दो ही फैक्टर होते हैं, 1 और अपना आप, वो प्राइम नंबर कहलाते हैं। 13 भी है प्राइम और 31 भी। बोथ दीज नंबर्स हैव सेम डिजिट, दैट इज 1 एंड 3। दोनों ये जो नंबर्स हैं, इनमें एक ही डिजिट इस्तेमाल हुए हैं, 1 और 3। 1 और 3 13 में भी 1 और 3 इस्तेमाल हुआ है, और 31 में भी 1 और 3 इस्तेमाल हुआ है। आपको क्या करना है? फाइंड सच पेयर्स ऑफ प्राइम नंबर्स अप टू 100। आपने ऐसे ही प्राइम नंबर्स देखने हैं 100 तक। कहाँ तक? 100 तक आपने देखने हैं ऐसे ही जोड़े। जैसे 13 और 31 एक जोड़ा है, तो 100 तक आपने देखने हैं और भी जोड़े जो ऐसे ही होंगे, जिनमें दो ही डिजिट इस्तेमाल हुए होंगे। तो पहला है 13 और 31। 13 के बाद आता है 14, तो प्राइम नहीं है। 15 भी प्राइम नहीं है। 16 भी प्राइम नहीं है। अब ज़रा हम देखते हैं 17 तो प्राइम है, इसमें 1 और 7 इस्तेमाल हुआ है। आप ज़रा देखिए, अगर हम इसको उल्टा के लिखेंगे 7 1 71, हाँ, दूसरा आया, फिर दूसरा जोड़ा, फिर 17 और 71। अब इसी तरह से हम आगे बढ़ते जाएंगे। 23 हम लिखेंगे, तो ये अगर हम इसको उल्टाएंगे तो वो फिर आएगा 23 का आएगा 32, तो 32 प्राइम नहीं है। इसी तरह हम लिखेंगे 37 प्राइम है, इसका हम उल्टा के लिखेंगे 73। शाबाश। तो ये दूसरा जोड़ा है, यानी 17 और 71 दूसरा जोड़ा है। तो तीसरा जोड़ा है 37 और 73। अब हम इसी तरह से आगे बढ़ते जाएंगे। हम लिखेंगे लास्ट में 79 79, हम लिखेंगे फिर वहाँ से 97 79 भी प्राइम है और 97 भी प्राइम है। इस तरह से हम लिख सकते हैं। बीच में अगर हम लिखेंगे और भी कोई प्राइम, लेकिन उसका जो उल्टा आता है वो प्राइम नहीं आता है। एक अगर प्राइम आएगा, दूसरा प्राइम नहीं आएगा। मान लो कि अगर आप लिखोगे 14 और 41, 1 तो प्राइम है लेकिन 14 नहीं है। इसी तरह से अगर आप लिखोगे कोई और 29 और 92, अगर 29 प्राइम है तो 92 प्राइम नहीं है। इस तरह से ये नहीं आएंगे। हाँ, अब कौन कौन सा आया? पहला वाला उसने दिया है 13 31 17 71 37 73 79 और 97। ये तीसरा क्वेश्चन था। अब हम देखेंगे चौथा क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है। राइट डाउन सेपरेटली द प्राइम एंड कंपोजिट नंबर्स लेस देन 20। तो लेस देन 20 से नीचे आपने लिखने हैं प्राइम भी और कंपोजिट भी। आपने ऊपर सीधा लिखना है, ऐसे लिखना है प्राइम एंड कंपोजिट नंबर्स लेस देन 20। यहाँ लिखना है प्राइम नंबर्स लेस देन 20। प्राइम नंबर्स एक साइड में लिखना है प्राइम नंबर्स लेस देन 20। दूसरे साइड में लिखना है कंपोजिट नंबर्स लेस देन 20। कंपोजिट नंबर्स लेस देन 20। तो दो कॉलम बनाने हैं।
اب 1 سے سٹارٹ کرنا ہے. 1 کا آپ کو پتہ ہی ہے یہ پرائم نہیں ہے اور نہیں یہ کمپوزٹ نمبر ہے. تو پھر آگے بڑھنا ہے. 2 پر جائیں گے, یہ پرائم نمبر ہے. اسی طرح سے 3 پر جائیں گے, 4 پر جائیں گے تو 4 لکھنا کمپوزٹ نمبروں میں. تو 20 تک آپ نے لکھنے ہیں کون سا پرائم ہے کون سا کمپوزٹ ہے. تو بچوں ابھی ہم جائیں گے کوسچن نمبر 5 پر. واٹ از دا گریٹسٹ پرائم نمبر بٹوین 1 اینڈ 20؟ 1 اینڈ 20 میں آپ نے 1 اینڈ 10 ہے. 1 اینڈ 10. واٹ از دا گریٹسٹ پرائم نمبر بٹوین 1 اینڈ 10؟ دیکھو 1 اینڈ 10 کے درمیان کون کون سا پرائم ہے. ایک ہے 2, 3, 5, 7. یہ ہے 1 اور 1 to 10. 1 to 10 یہی پرائم نمبرز ہیں. لیکن سب سے بڑا پرائم نمبر جو ہے 1 سے 10 تک جو ہے وہ ہے 7. وہ کیا ہے 7. تو اگر آپ نے لکھنا ہوگا 1 سے 20 تک, آپ بتائیے بڑا پرائم نمبر کون سا ہے. پھر آپ نے تمام پرائم نمبرز کو لکھنا ہے 1 سے 20 تک, اور لاسٹ میں دیکھنا ہے کون سا آئے گا پرائم نمبر 20 سے نیچے, تو وہ ہو گیا سب سے بڑا پرائم نمبر 1 سے 20 تک. اسی طرح سے تو ابھی کوسچن نمبر 6 ہے. ایکسپریس دا فالوئنگ ایز دا سم آف 2 آڈ پرائمز. آڈ پرائمز. ایون پرائم کون سا ہے؟ ایون پرائم ہے 2. آپ نے ان کو ظاہر کرنا ہے. مان لو 44 ہے ایک نمبر. 44 ہے ایک نمبر. تو اس کو آپ نے ظاہر کرنا ہے. کیسے ظاہر کرنا ہے؟ 2 پرائم نمبرز کے سم کے برابر آنے چاہیے. لیکن وہ پرائم نمبرز آنے چاہیے آڈ نمبر. ہم لکھیں گے, دیکھو ہم لکھیں گے 41, یہ پرائم ہے اور آڈ ہے, پلس 3 کتنا ہو گیا 44. تو ہم نے ظاہر کیا یہ نمبر دو پرائم نمبرز جو آڈ ہے ان کے سم کے برابر ہم نے اس کو ظاہر کیا. دوسرا ہے اس کا 36. تو 36 کو بھی لکھنا ہے آپ نے 2 پرائم نمبرز کے سم کے برابر, لیکن پرائم نمبرز جو ہے وہ ہونے چاہیے آڈ نمبرز. تو ہم لکھیں گے 36 جو ہے, ہم لکھیں گے 31 پلس 5 ہو گیا 36. تو تیسرا جو ہے اس کا وہ ہے 24. تو 24 کو بھی ہم 2 پرائم نمبرز کے سم کے برابر لکھیں گے, اور وہ جو ہے وہ آڈ آنے چاہیے 24. ہم لکھیں گے 21 اور 3. 21 پرائم نہیں ہے. اب لکھیں گے ہم 19 پلس 5. اب لکھیں گے ہم 19 پلس 5. تو 19 پلس 5 آیا 24. کیا آیا 24. اب دوسرا جو ہے اس کا 18 ہے. تو 18 کو کیسے ہم لکھیں گے؟ 18 جو ہے 18 کو ہم لکھیں گے 13 پلس 5. 13 پلس 5. 13 پلس 5 بھی 18 آیا. تو اس طرح سے ہم نے ان کو ظاہر کیا ہم نے ان کو sum of 2 primes and that primes are odd primes. ابھی دیکھو بچوں, تو آپ نے ابھی دوسرا سوال ہے کوسچن نمبر 7. Give 3 pairs of prime numbers whose difference is 2. ڈفرینس کہتے ہیں فرق کو. جب ہم کسی نمبر سے, اگر ہمارے پاس ایک نمبر ہے اس سے ہم ٹیک اوے کوئی نمبر کریں گے. فار ایگزامپل ہمارے پاس ہے 10 سے ہم ٹیک اوے کریں گے 2. ٹیک اوے کا مینز ہے ہم نکالیں گے, ہم 2 کو نکالیں گے, وہاں رہ گیا 8. تو 8 آئی ڈفرینس. 8 کیا آتی ہے؟ ڈفرینس. یعنی اگر ہم 2 نمبروں کو ایک دوسرے سے مائنس کریں گے, ایک نمبر کو دوسرے نمبر سے نکالیں گے, جو وہاں رزلٹ آتا ہے اس کو کہتے ہیں ہم ڈفرینس. تو اسی طرح سے آپ نے کچھ پیئرز لکھنے ہیں. 3 پیئرز لکھنے ہیں نمبرز کے. تو پرائم نمبرز کے پیئرز لکھنے ہیں جن کی ڈفرینس 2 آئے گی. کیا آئے گی؟ 2 آئے گی. ہم لکھیں گے 3 اور 5.
ڈفرینس ان میں 2 ہے. ہم لکھیں گے 5 اور 7. ڈفرینس 2 ہے, ان کے بیچ میں بھی ڈفرینس 2 ہے. ہم لکھیں گے 11 اور 13. اگر 13 سے 11 نکالیں گے تو ڈفرینس 2 آئے گا. ہم لکھیں گے اسی طرح سے 7 اور 5. 7 میں سے 5 نکالیں گے تو ڈفرینس آئے گی 2. ڈفرینس آئے گی 2. یعنی کہ اس طرح سے ہم لکھتے ہیں جن کی فرق بیچ میں 2 ہوتی ہے. 2 prime numbers whose differences 2 are called twin primes. اب انہی نمبرز کو ہم کہتے ہیں twin primes. جیسے 3 اور 5 twin prime ہے, 5 اور 7 twin prime ہے, 11 اور 13 twin prime ہے, کیونکہ ان کی جو ڈفرینس ہے وہ 2 ہے. اگر 2 پرائم نمبرز کی ڈفرینس 2 آتی ہے تو ان کو ہم کہتے ہیں twin primes. تو پیارے بچوں, مجھے پورا بھروسہ ہے آپ کو کوشچن نمبر 7 سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ کل ہم کوشچن نمبر 8 اور 9 کریں گے. تب تک آپ انہیں ٹرائی دینا. خدا حافظ.